اللہ سے ہمیشہ عافیت مانگو، سلامتی مانگو، خیر مانگو، عزت مانگو، لیکن اس میں یہ بھی مانگو کہ یا اللہ جس طرح تو خوش ہے اس طرح مجھے اس حال سے گزرنے کی توفیق عطا فرما. میں مانگتا تو رہتا ہوں، کہتا بھی رہتا ہوں کہ ہم لوگ ہر وقت اللہ سے کہتے ہیں اللہ یہ دے دے، یہ دے دے، یہ دے دے، یہ کر دے، یہ کرنا ہی ہے. سلونی مانگو مجھ سے، ادعونی مانگو مجھ سے، وہ کہتا. لیکن ایک بات یہ بھی اللہ سے مانگو کہ یا اللہ تو مجھ سے کیا چاہتا ہے، تو مجھ پہ کیسے خوش ہو، مجھے بتا دے، میں وہ کرنے میں لگ جاؤں جس میں تو خوش ہو. انسان پہ جو بھی حال آتا ہے وہ اللہ کی طرف سے اگر وہ اچھا حال ہے تو عطا ہے اور امتحان ہے، اگر اس میں کوئی شدت سختی ہے تو ابتلا ہے، وہ بھی امتحان ہے. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، جو حال بھی انسان پہ آ رہا ہے وہ اس کی وراثت نہیں، وہ اس کا استحقاق نہیں. آپ کو پتہ ہے سب سے پہلے جہنم میں کون جائے گا؟ بولو. کافر نہیں، مشرک نہیں، شرابی بھی نہیں، زانی بھی نہیں، قاتل بھی نہیں، چور بھی نہیں، ڈاکو بھی نہیں، ملحد بھی نہیں، دہریہ بھی نہیں، کتنے گناہ ہیں. اول من تسعر به نار جہنم، سب سے پہلے جسے جہنم میں ڈالا جائے گا، نہیں کہا جس سے جہنم کو بھڑکایا جائے گا، وہ کمبخت ایندھن بن کے جائے گا، یعنی اوروں کی بھی تباہی کا سبب بن کے جا رہا ہے کہ اس کے ذریعے سے جہنم اور بھڑکے گی. اول من یدخل فی النار، نہیں فرمایا کہ سب سے پہلے جہنم میں کون جائے گا. اول من تسعر، سب سے پہلے جس سے جہنم کو بھڑکایا جائے، وہ پہلے اتنی بھڑک رہی ہے. انھا لغا نزاعۃ للشوا تدعو من ادبر وتولى وجمع فاوعى، پہلے اتنی بھڑک رہی. فانذرتکم نارا تلظى، کیا خوفناک ہے وہ. انھا ترمی بشرر من القصر کانه جمالۃ صفر، کیا ہیبت ناک الفاظ ہیں قرآن کے. اور پھر اس بدبخت کو بھڑکا جا رہا ہے اور بھڑک، اس کو ایندھن بنا. عالم، اول من تسعر به نار جہنم. عالم مولانا صاحب، ہاں کیوں ساری زندگی کس لیے کیا کر؟ تیرے لیے کیا دبتا؟ بکواس کرتے، جھوٹ بولتے، تو نے اپنی واہ واہ کے لیے کیا تھا. پھر شہید، اس کے خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اس پر جنت واجب ہو جاتی لیکن نیت کا کھوٹا تھا. پھر سخی، جس کے بارے میں اللہ کا نبی فرماتے ہیں اللہ کے قریب، جنت کے قریب، لوگوں کے قریب، جہنم سے دور، اور اللہ کو بخیل سے نفرت، سخی سے پیار، لیکن مارا گیا اپنی بدنیتی اور بدعملی کی وجہ سے، اپنی واہ واہ کے لیے کیا، ڈال. یہ تین